बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 अप्रैल बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पेशावर हाई कोर्ट से दो जजेस को लाया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मातहत अदलिया में, उनको वापस कर दिया गया है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे अहम है आज एक बड़ा इस्तीफ़ा, और मैं समझता हूँ कि ये मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़ पहली बड़ी बगावत है जो बाकायदा तौर पर उस इस्तीफ़े में उस निज़ाम की बुज़दिली और बदनीयती का इजहार किया गया इस्तीफ़ा देते हुए। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की आज जो मीडिया गुफ्तगू हुई है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में, उमर अयूब, उनकी जानिब से जो अहम गुफ्तगू की गई है मौजूदा हालात के हवाले से। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल इमरान खान से मुलाकात से मुतल्लिक जो वकला की फ़हरिस्त है वो दे दी है, जिसमें नियाज़ुल्लाह नियाज़ी भी हैं, सलमान अकरम राजा हैं, समीर खोसा हैं, नईम हैदर पंजोता वगैरह, ज़हीर अब्बास जो इमरान खान के वकला हैं। तो इनकी लिस्ट कल के लिए दे दी गई है। अभी तक इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ 3 बजे का कहा गया था, 3 से ऊपर टाइम हो चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई पेशरफ सामने नहीं आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है उसके ऊपर, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से अहम गुफ्तगू की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और कहा गया कि सियासतदानों को इलेक्शन और मौत के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। इमरान खान से जेल में मुलाकात की इजाज़त ना मिलने पर, तौहीन अदालत केस मुकर्रर न होने पर उमर अयूब इस्लामाबाद हाई कोर्ट मौजूद हैं और मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि 2 दिन पहले हाई कोर्ट में इमरान खान की बहनें और क़यादत मौजूद थी। चीफ जस्टिस के पास पेश होना चाहा मगर वो जुमा की वजह से चले गए थे। उन्होंने कहा कि पिटीशन को डायरी नंबर लगा दिया गया मगर अभी तक फ़िक्स नहीं कह रहे। पहले भी हमारे केस यहाँ पर लगते रहे, इसके बाद मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो जाता था। उस वक्त कोई ज़मीन आसमान ऊपर नीचे नहीं हुआ था। उमर अयूब का कहना था इमरान खान समेत दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो गिरफ़्तार हैं वो सियासी कैदी हैं। मुझ पर बिस्किट चोरी तक के केस लगाए गए। हम ये लोग यहाँ आए और इंसाफ के लिए अदालत का ही दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। हम रियासत का हिस्सा हैं। रियासत की जो तारीफ़ ये लोग करते हैं वो यकसर मुख्तलिफ है। अक्ल के अंधों से कहता हूँ कि आइन का मुताला करें तो समझ आएगा कि रियासत होती क्या है। उन्होंने कहा पाकिस्तान हार्ड स्टेट नहीं, क्योंकि यहाँ कानून की हुक्मरानी ही नहीं, यहाँ सिर्फ जंगल का कानून चल रहा है। इमरान खान ना ढील मानते हैं ना ही डील मानते हैं। इमरान खान की बहनों को सियासत में लाना नाजायज़ है। बहनें बतौर फैमिली मेंबर मुलाकात करती हैं। उन्होंने अपने इस्तीफ़े की खबरों की तरदीद भी की और कहा कि सियासतदानों को इलेक्शन और मौत के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। PDM हुकूमत में हमने धांधली कैसे कर ली, मेरे ख़िलाफ़ उम्मीदवार हार मान चुके हैं, लेकिन रिमोट कंट्रोल वालों को चैन नहीं आ रहा और वो हर सूरत चाहते हैं। चूँकि अब ये ख़बरें भी हैं कि उमर अयूब चूँकि बोलता है तो वो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में केस गया है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में वो केस उमर अयूब के ख़िलाफ़ आ सकता है, उनको ओहदे से हटाया जा सकता है। वो नए अपोजिशन लीडर की तैनाती का सिलसिला शुरू हो जाएगा। चूँकि अपोजिशन लीडर अहम ओहदा हैं जिन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती में अपना किरदार अदा करना है, और इनकी जानिब से जो स्टेटमेंट्स दी जाती हैं तो बहुत कुछ हो सकता है हमारे यहाँ, जैसा कि हम देख रहे हैं। तो अब देखना ये है कि आया अब इलेक्शन कमीशन पहले फ़ैसले देता आया है, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोयटा से आदिल बाज़ई को हटाया था, लेकिन उस वक्त फिर ऊपर बेंच भी वो मंसूर अली शाह जैसे होते थे। अब चूँकि बेंच बनाने हैं चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी और उनकी कमेटी ने, अमीनुद्दीन खान साहब ने, तो वो डेफिनेटली जैसे 9 मई के मुकदमात वो जूनियर जजेस के पास फ़िक्स करके गए हैं, तो इसी तरीके से वो उनकी जानिब से जो मुकदमात हैं वो जूनियर जजेस को दे दिए जाएंगे, जो या 26वीं तरमीम के बाद आए हैं या जब 26वीं तरमीम से पहले लाया गया फ़ाइज़ ईसा के दौर में। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की KP हुकूमत का एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। KP हुकूमत ने दीनी मदारिस की ग्रांट भी बढ़ा के 100 मिलियन रुपए कर दी है। चूँकि खैबर पख्तूनख्वा में बहुत बड़ी तादाद में बच्चे मदारिस में पढ़ते हैं, और जब मदारिस को आपने रजिस्टर किया और आपने मदारिस के तमाम मामलात को हुकूमतें देखती हैं और उनके फ़ंड्स को भी चेक किया जाता है, तो ज़रूरी है कि वो भी उतने ही शहरी हैं। इक्वलिटी ऑफ सिटीज़न के तहत जितना पेशावर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स का हक़ है उतना ही एक मदरसे के स्टूडेंट्स का हक़ है, चूँकि वो भी इस मुल्क के शहरी हैं और वो तो एक आला तालीम हासिल कर रहे हैं, और उस निज़ाम को भी बेहतर करना चाहिए। उस निज़ाम के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं जो होनी चाहिए, लेकिन इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि वो पाकिस्तानी शहरी हैं और फिर एक आला तालीम हासिल कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने दीनी मदारस की ग्रांट जो 30 मिलियन हुआ करती थी उसको बढ़ा के 100 मिलियन रुपए कर दी है। KP हुकूमत का कहना है
کہ وزیر اعلیٰ کی صدارت اجلاس میں دینی مدارس کے گرانٹ میں اضافے کی منظوری دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دینی مدارس کے طلبہ بھی ملک کا قیمتی سرمایہ ہیں۔ دینی و عصری تعلیم کا امتزاج وقت کی اہم ضرورت ہے۔ طلبہ کو مذہبی تعلیم کے ساتھ ساتھ جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جا رہا ہے۔ کے پی حکومت کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ کی قیادت میں صوبے میں دینی و عصری تعلیم کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت اسکولوں کے ساتھ مدارس کو بھی خصوصی توجہ دے رہی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم ہر صورت جو مدارس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی اسی طرح حقوق دیں گے جو ہم عام اسٹوڈنٹس کو دیتے ہیں جو یونیورسٹیوں میں یا کالجز میں پڑھتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے اور یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے۔ وہیں پہ جب ہم بات کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے ماتحت ججز کا تبادلہ کیا جا رہا ہے، چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کچھ پنجاب سے ججز لائے گئے تھے، کچھ پشاور سے لائے گئے تھے، پشاور ہائی کورٹ کے ماتحت ججز کچھ باقی صوبوں سے بھی لائے گئے تھے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ماتحت عدلیہ کے 2 ججز کی خدمات پشاور ہائی کورٹ کو واپس کر دی گئی ہیں۔ قائم مقام چیف جسٹس کی منظوری کے بعد رجسٹرار آفس نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق گریڈ 21 کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سید احتشام علی کی خدمات پشاور ہائی کورٹ کو واپس کر دی ہیں۔ جج سید احتشام علی آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی اسلام آباد تعینات تھے۔ اس طرح گریڈ 20 کی ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج حسینہ ثقلین ان کی خدمات بھی پشاور ہائی کورٹ کے حوالے کر دی ہیں۔ جج حسینہ ثقلین بطور ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ویسٹ تعینات تھیں۔ تو یہ دونوں ایک 20ویں گریڈ کا جج اور ایک 21ویں گریڈ کا ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج، وہ پہلے اسلام آباد میں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے، ان کو پشاور ہائی کورٹ بھیج دیا ہے۔ قائم مقام چیف جسٹس نے باقاعدہ طور پر جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی جاری کر دیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ الیکشن جیتے، اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ شعیب شاہین نے، علی بخاری نے اور نیاز اللہ نیازی نے کمپین کی اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر اور انصاف لائرز فورم کو مجبور کیا اور موٹیویٹ کیا کہ آپ ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے موجودہ صدر کو اناؤنس کریں۔ پاکستان تحریک انصاف نے اون کیا، اناؤنس کیا، کمپین کی اور وہ جیت گئے۔ جیتنے کے بعد پہلا انہوں نے یہ کام کیا کہ وہ چلے گئے قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب سے ملاقات کرنے، اس وقت جب بار ایسوسی ایشن اور بار کونسل اسلام آباد میں یہ موقف تھا کہ وہ ان کی جو اوتھ سرمنی تھی اس میں بھی نہیں گئے تھے۔ وہ ملاقات ہوئی، ملاقات میں جو ان کے چیمبر کے مسائل ہیں اور وہ ساری چیزیں، ابھی 2 دن پہلے ان کا ایک فیس بک کا اسکرین شاٹ بڑا سوشل میڈیا پر وائرل ہوا واجد گیلانی صاحب کا، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وکلا کے جو مسائل ہیں، چیمبر کے مسائل ہیں اور یہ ساری چیزیں یہ حل ہو چکی ہیں۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے جب اپنی درخواست واپس لی ہے، اس درخواست واپس لینے سے پہلے سینئر 50 وکلا نے جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں ان کے دفتر میں ملاقات کی اور کہا کہ آپ 26ویں ترمیم کے حوالے سے جو آپ نے کنونشن بلانا تھا وہ کنونشن بھی بلائیں، اور کسی صورت بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز کا ٹرانسفر ہے اس کے اوپر کمپرومائز نہ کریں۔ اب وہی ہوا کہ انہوں نے کمپرومائز کیا اور اپنی درخواست واپس لے لی۔ آج جو ایمان مزاری ہیں، ایمان مزاری کے پاس ایک بڑا عہدہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا۔ انہوں نے آج 21 اپریل 2025 کا پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن اور سیکرٹری اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کو ریزگنیشن فرام پوسٹ آف چیئرپرسن ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کمیٹی آن انفورسڈ ڈس اپیئرنس، جو جبری گمشدگیوں سے متعلق ایک بڑی کمیٹی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی، اس کی چیئرپرسن ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی اہم کمیٹی جو جبری گمشدگیوں سے متعلق ہے اس کی چیئرپرسن ہیں جو ایمان مزاری۔ انہوں نے استعفیٰ دیا اور استعفے میں جو وجوہات دی ہیں وہ انتہائی اہم ہیں، اور یہ ایک پہلا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا استعفیٰ ہے جس میں اس نظام کے اوپر انہوں نے بات کی ہے۔ وہ کہتی ہیں جبری گمشدگیوں کی کمیٹی کی چیئرپرسن نے عہدے سے استعفیٰ دیتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے ججز کی سینیورٹی کے معاملے پر اصولی موقف سے پیچھے ہٹ کر بزدلی کا ثبوت دیا ہے۔ نہیں سمجھتی کہ ہائی کورٹ بار میں اب اتنی جرت ہے کہ جبری گمشدگیوں جیسے معاملے پر کھڑی ہو سکے، لہٰذا محض رسمی عہدہ رکھ سکتی ہوں، نہ ہی موجودہ بار کی کابینہ میں رہ کر اپنا نام خراب کر سکتی ہوں۔ یہ ایمان مزاری کی جانب سے بڑی تفصیلی ہے، مزید بھی انہوں نے لکھا۔ وہ کہتی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے 26ویں یعنی ترمیم اور ججز کی سینیورٹی پر سپریم کورٹ میں دائر درخواستیں واپس لے لیں۔
اب احتجاجاً کیوں دیا؟ احتجاجاً دیا کہ آپ نے اتنا بڑا ظلم کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا ایک بڑا تگڑا موقف تھا 26ویں ترمیم اور ججز کے ٹرانسفر پر، آپ نے وہ درخواستیں واپس لیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اپنے اصولی موقف سے پیچھے ہٹنے پر شدید مایوسی اور حیرانی ہوئی۔ ایمان مزاری نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے مجھے جبری گمشدگیوں سے متعلق کمیٹی کے چیئرپرسن مقرر کیا تھا۔ مجھے کمیٹی کی جانب سے بیان جاری کرنے کے لیے ابھی تک لیٹر پیڈ تک تاحال جاری کرنے سے انکار کیا گیا ہے۔ ہائی کورٹ بار کا اپنے اصولی موقف سے پیچھے ہٹنا اور 26ویں ترمیم اور ججز ٹرانسفر سے متعلق درخواستیں واپس لینا قابل مذمت ہے، بزدلی ہے اور بدقسمتی ہے۔ میرا عہدہ لینے کا مقصد رول آف لا اور جبری گمشدہ افراد کی رہائی کے لیے وکالت کرنا تھا۔ انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ بار میں اس معاملے پر کھڑا ہونے کی جرت نہیں ہے، میں عہدے سے استعفیٰ دیتی ہوں۔ میں بار کی موجودہ کابینہ کو اپنے نام اور شہرت کو خراب کرنے کی اجازت نہیں دے سکتی، اس وجہ سے میرا استعفیٰ منظور کیا جائے۔ یہ انہوں نے احتجاجاً اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا ایک بڑا عہدہ چیئرپرسن جبری گمشدگیوں سے متعلق جو کمیٹی ہے اس سے استعفیٰ دے دیا احتجاجاً، اور کہا کہ جب آپ میں جرت ہی نہیں ہے نظام کے خلاف کھڑا ہونے کی تو میں اپنی جو ریپیوٹ ہے وہ خراب نہیں کر سکتی آپ کے ساتھ اس کابینہ میں بیٹھ کے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔